شکریہ شکریہ محمد شفیع شکریہ کھچو بھائی یا اے مکلے گھر رٹ تو اللہ شکر یا وای وای شبا تم اس پر حلال تے گسا رہی ہے نمبر 8 من شبا شبا جناب دمی تیت پہ آم این ڈی ٹی وی پہ اچھا تھی بس آج تک اچھا تھی کت پہ آم اچھا ہائے